الله الرحمن الرحيم. باب سؤال الناس الإمام الاستسقاء إذا قفتوا. وبإليه قال حدثنا عمرو بن علي قال حدثنا أبو قتيبة قال حدثنا عبد الرحمن بن عبد الله بن دينار عن أبيه قال سمعت ابن عمر يتمثل بشعر أبي طالب وأبيض يستسقى الغمام بوجهه حمال اليتامى عصمة للأرامل. وقال عمر بن حمزة حدثنا سالم عن أبيه رضي الله عنه وربما ذكرت قول الشاعر وأنا أنظر إلى وجه النبي صلى الله عليه وسلم يستسقي فما ينزل حتى يجيش كل مزاب وأبيض يستسقى الغمام بوجهه حمال اليتامى عصمة للأرامل. وهو قول أبي طالب. امام سے مطالبہ کریں الاستسقاء بارش کی طلب اور بارش کی مانگنے کے لیے اذا قحطوا جب قحط میں مبتلا ہو جائے. ترجمہ کا مطلب یہ ہے, مقصد یہ ہے, یہ بھی آداب میں سے ہیں کہ امام المسلمین یا حاکم اس سے درخواست کریں کہ آپ ہمارے ساتھ نکلیں تاکہ ان کے نکلنے سے زیادہ لوگ نکلیں اور ان کی دعا کے ساتھ زیادہ سے زیادہ لوگ دعا کر لیں. اور یہ بھی ترجمہ کا مقصد ہے, کبھی کبھی متوسل بھی ہی دعا کرے گا, جس کے ذریعے سے توسل ہو تو وہ دعا بھی کرے گا. جیسے حضرت عباس رضی اللہ عنہ کے ساتھ توسل بھی کیا, یعنی اللہ تعالیٰ سے سوال, اور حضرت عباس رضی اللہ عنہ سوال بھی کر رہے تھے دعا بھی کر رہے تھے. تو اس میں توسل کی بات آ گئی ہے. ایک توسل ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی صفات سے, اللہ تعالیٰ کی صفات سے توسل بالاتفاق جائز ہے. یا اللہ تو کریم ہے, رحیم ہے, کریم ہے, مجھ پر رحم کر. اسی طرح توسل بالاعمال, اعمال صالحہ کے ساتھ توسل, اس پر بھی اتفاق ہے. جیسے غار والوں میں ایک نے کہا تھا میں نے والدین کی خدمت کی وسیلہ بنایا, اور دوسرے نے کہا میں نے اپنے اجیر کے مال کو بڑھایا, اور تیسرے نے کہا میں باوجود اس کی قدرت کی زنا سے بچ گیا. تو یہ توسل بالاعمال ہے, اور ایک توسل بالذوات الصالحہ ہے. توسل بالذوات میں علامہ ابن تیمیہ, ابن قیم وغیرہ اور سلفی کہتے ہیں یہ جائز نہیں ہے, اس لیے کہ کسی ذات کے ساتھ توسل کرنے میں جو ذات ہے اس کو کیا دخل ہے کسی کام کے ہونے میں. اگر ہم کہیں گے اے اللہ جنید بغدادی کے وسیلے سے ہمارا کام کرے, تو جنید بغدادی کا ہمارے کام میں کیا دخل ہے؟ کچھ بھی نہیں. اور ائمہ اربعہ کے متبعین کے لیے توسل بالذوات جائز ہے, اس کا خلاصہ توسل بالمحبت ہے, کہ ہمیں ان حضرات سے محبت ہے, محبت قلبی کو وسیلہ بناتے ہیں کہ یا اللہ ہمارا کام کر دو. اور محبت دل کا عمل ہے, دل کا عمل اعضاء کے عمل سے زیادہ مضبوط ہے. اللہم انی اسألک حبک وحب من یحبک وحب عملا یبلغنی الی حبک, یہ روایت میں آتا ہے. یہ حقیقت میں توسل بالمحبت ہے, توسل بالرحمت ہے. یا اللہ جیسے رحمت ان پر کی تھی ہمیں ہمارے اوپر بھی رحمت کر دے. اور یا
یہاں اب یزو یستسقی الغمام بوجهه میں اس کا ذکر ہے. اسی طرح ترمذی میں روایت ہے, توسل کی روایت ہے, کہ اعمى رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا کہ میرے لیے دعا کر. اعمى رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا میرے لیے دعا کرے تاکہ میں بصیر بن جاؤں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے, یہ وہاں سے بند تھا وہ بھول گیا صبح میں ہو گیا اگر آپ آخرت کو چاہتے ہیں تو بہت اچھی بات ہے. انہوں نے کہا دنیا میں میرے لیے آنکھیں چاہیے, تو فرمایا آپ وضو کر لیں اور یہ دعا کرے اللہم انی اسألک فأتوجه الیک بنبیک محمد نبی الرحمہ. خود بھی دعا کرے یا اللہ میری آنکھوں کو ٹھیک کر لے اور توسل بھی کر لے, اے اللہ آپ سے سوال کرتا ہوں, یہ دعا ہے, فأتوجه الیک بنبیک اور آپ کی طرف نبی کے وسیلے سے متوجہ ہوتا ہوں, مجھے نبی سے محبت ہے, وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم, محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو نبی الرحمت ہے. اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے ان کی آنکھوں کو ٹھیک کر دیا. ابن ماجہ میں روایت گزر چکی ہے اور اس کی سند مکمل طور پر صحیح ہے, سند پر کلام مشکل ہے. اسی طرح ایک آدمی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خبر کے پاس آیا اور کہا استسقی امتی کا, اپنی امت کے لیے بارش مانگے, فإنهم قد هلکوا, یہ ہلاکت کے قریب ہے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو خواب میں دیکھا اور فرمایا کہ آپ حضرت عمر کے پاس جائے, ان کو بتلا دے, میرا سلام پہنچا دے اور ان کو بتلا دے کہ بارش ہو جائے گی, بارش, اور آپ احتیاط کریں, پہلے کبھی کیس آپ ہوشیاری اور احتیاط سے کام لیں. ممکن ہے کہ ان کی شہادت کی طرف اشارہ ہو, کہ احتیاط نہ ہو تو ان پر حملہ ہوا محراب میں, محراب کے اندر ہلاک ہوئے, شہید کیے گئے. جس شخص نے خواب دیکھا وہ بلال ابن حارث رضی اللہ عنہ ہے, اور یہ مروی ہے سیف سے, سیف ضعیف راوی ہے, بہت ضعیف, لیکن ضعیف راوی سے صرف تعین ہوا کہ خواب کس نے دیکھا تھا, اس سے استدلال نہیں ہے. استدلال تو حدیث سے ہے, کیونکہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے اس واقعے کو تسلیم کیا اور حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے جس نے خواب دیکھا رسول حضرت عمر نے ان کی تصدیق کی کہ بارش ہو جائے گی, اور اس تسقل امت کا, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امت کے لیے بارش طلب کرے. اس سے معلوم ہو کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قبر کے پاس جانا اور یہ کہنا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہماری لیے دعا کیجیے, شفاعت کیجیے, اس روایت کی وجہ سے جائز ہے. اور یہ روایت صحیح روایت ہے, سیف ضعیف ہے لیکن صرف انہوں نے تعین کی ہے کہ وہ خواب دیکھنے والا کون تھا. خواب دیکھنے والا جو بھی ہو, حضرت عمر نے ان کی تصدیق فرمائی ہے, حضرت عمر نے ان کی بات کو مان لیا ہے. سند ہے ابو معاویہ عن الاعمش عن ابی صالح عن مالک الدار. مالک الدار روایت کرتے ہیں حضرت عمر سے کہ ایک آدمی نے خواب دیکھا اور استسقی
اخبار میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا اور اس سے پہلے کہا تھا استسقر امتی کا، اپنی امت کے لیے استسقا کرے، تو خواب میں دیکھا کہ حضرت عمر کو بتاؤ کہ بارش ہو جائے گی، وہ احتیاط کریں اور ان کو میرا سلام پہنچا دیں۔ اسی طرح حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ جب بارش نہیں ہو رہی تھی تو جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا حجرہ ہے اس حجرے میں کھڑکی کھولی، کھڑکی کھولنے کا مطلب یہ ہے تاکہ ہوا فضا اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر میں حائل اور رکاوٹ نہ رہے، اس کی برکت سے بارش ہوئی۔ یہ بھی توسل کی طرح، توسل بفتح الباب۔ اور حدیث میں ہے کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یستفتح بسعالیک المہاجرین، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فتح مانگتے تھے بسعالیک المہاجرین، فقراء مہاجرین کے ساتھ، اے اللہ فقراء مہاجرین کی برکت سے اور ان کے وسیلے سے کامیابی دے دیں، مشکات وغیرہ میں۔ اب دیکھیے فرماتے ہیں حدثنا عبد البحری قال حدثنا قتیبہ حدثنا عبد الرحمن ابن عبد الله بن دينار عن ابي قال سمعت ابن عمر يتمثل بشعر ابي طالب، میں نے ابن عمر سے سنا ہے يتمثل کھڑے ہو کر پڑھتے تھے یا پڑھتے تھے، يتمثل ينشد، اور تمثل مصول سے ہے، مصول کے معنی قیام، یعنی کھڑے ہو کر پڑھتے ہیں، پھر کھڑے ہونے کا معنی اس سے نکل گیا اور معنی ہے ابو طالب کی شعر کو پڑھتی تھی۔ اگر کوئی کہے کہ ابو طالب کا قول ہے، ابو طالب تو کافر تھا، جواب یہ ہے کہ ابن عمر رضی اللہ عنہ نے اس شعر کو پڑھا ہے، اور ابن عمر کی اوپر کسی نے انکار نہیں کیا، معلوم ہوا کہ وہ قابل تقریر چیز ہے، قابل انکار نہیں۔ ابیض یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم ابیض، یا ابیض امدح ابیض یستسقى الغمام بوجهه، بادر سے پانی مانگا جاتا ہے بوجهه اس کی ذات اور وسیلے سے، شمال الیتامى یتیموں کو کھلانے والے ہیں، اور دوسرا ترجمہ یتیموں کی شکایت سننے والے ہیں، فریاد رس ہے، شکایت جب ہوتی ہے تو شکایت کو دور کرتے ہیں، اس کو فریاد رس کہتے ہیں۔ کسی کی صاحب نے فریاد کی میں غریب ہوں تو اس کو کچھ دے دے، یہ فریاد ہے۔ مطمئن بولے تعالیٰ، اور یا یتیم کی شکایت سن کر کے اضالہ کرتے ہیں، عصمت للارامل، اور سبب حفاظت ہے للارامل بیواؤں کے لیے، ارملۃ کی جمع ہے التی مات زوجہا یلوذ بہ الہلاک من آل ہاشم، ان کی پناہ لیتے ہیں جو ہلاک ہونے والے ہیں بنی ہاشم میں سے، فهم عنده في نعمة وفوازل، تو ان کے پاس نعمتوں میں رہتے ہیں، وفوازل اور احسانات میں، یہ اس کے ساتھ ہے۔ اور شاعر کی ابتدا یہ ہے ولما رأيت القوم لا بد بينهم، اور جب میں نے لوگوں کو دیکھا کہ ان میں محبت نہیں ہے، فقد قطعوا كل العرى والوسائل، اور ہر قسم کے وسائل اور ہر قسم کی ربط اور تعلق کو کاٹ دیا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ، اور بھی اس کے ساتھ اشعار ہے، اس کو کیا کریں گے۔ یہ شعر ہے کہ اب یہ یستسقى الغمام بوجهه، یہ بذاتی بتوسل ذاتی، وقال عمر بن حمزہ حدثنا سالم عن أبيه، وربما ذكرت قول الشاعر
وأنا أنظر إلى وجه النبي صلى الله عليه وسلم. يا رسول الله صلى الله عليه وسلم کے چہرے کو دیکھتا رہا. يستسقي بارش مانگتے تھے. یہ محل چند رہے. یہ لوگ توسل بھی کرتے رہے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دعا میں بھی شریک تھے. اگر متوسل بھی زندہ ہے اور حاضر ہے تو وہ دعا بھی کرے گا اور اس کے وسیلے سے دعا بھی ہوگی. لا ينزل حتى يجيش الميزان. نہیں اترتے تھے یہاں تک کہ جوش کے ساتھ بہتا تھا ہر پر نالا جو چھت میں سے پانی گرا تھا. ابیض یستسقی الغمام بوجهه استعمال الیتامی عصمۃ للارامل. اور یہ ابو طالب کا قول ہے جس کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اور صحابہ کرام نے برقرار رکھا ہے, اس کی تردید نہیں کی ہے. اسے معلوم ہوا کہ توسل بالذات جائز ہے اور آنے والی روایت میں حضرت عباس کی توسل کا ذکر. حدثنا الحسن بن محمد قال حدثنا محمد بن عبد الله الانصاري قال حدثني ابي عبد الله بن مسلم عن سماك بن عبد الله بن انس عن انس بن مالك ان عمر بن الخطاب رضي الله عنه كان اذا قحطوا قحط قحطوا يبو قحط كان مبتلى حطه يا قحطوا استسقى بالعباس. عباس بن عبد المطلب کے ساتھ استسقا کرتے تھے رضی اللہ عنہ. تو گویا کہ حضرت عباس دعا بھی کرتے تھے کیونکہ وہ زندہ تھے اور حضرت عباس کے وسیلے سے دعا بھی کرتے تھے. اس میں اشارہ ہے کہ توسل بالنبی کی دو قسمیں ہیں, ایک توسل بالذات ہے, ایک توسل بالقرابت ہے. یہاں توسل بالقرابت ہے. اور حضرت عمر ان کو آگے کرتے تھے. اگر کوئی کہے کہ توسل بالنبی کیوں نہیں کیا, توسل بالرسول کیوں نہیں کیا, توسل بالعباس کیا, جواب یہ ہے کہ عباس میں دو صفتیں جمی تھیں, کون ہوں متوسل به اور کون ہوں محتاج. محتاج ہونے کی وجہ سے ان کو آگے کیا. اور نمبر دو اس لیے تاکہ یہ بتلایا جائے توسل بالمفضول جائز ہے افضل کو چھوڑ کر. افضل کو چھوڑ کر کے مفضول جو عباس ہے ان کا توسل جائز ہے. تیسری وجہ یہ ہے کہ حضرت عباس زندہ ہے اور مبصر ہے, دیکھنے میں آتے ہیں اور طبیعت مائل ہوتی ہے مبصر کی طرف, جس کو دیکھتے ہیں اس کی طرف طبیعت مائل ہے, اس لیے ان کے ساتھ توسل ہے. چوتھی وجہ یہ ہے یہود کا طریقہ یہ تھا کہ نبی کی قرابت کے ساتھ توسل کرتے تھے. نبی کی قرابت حضرت عباس میں موجود ہے رضی اللہ عنہ. اور حاشیہ میں لکھا ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ حضرت عباس کو لے کر یہ پڑھتے تھے, اللہم انا نتوجہ الیک بعلم نبیک. نبی کے چچا وسمن و ابیہ اور باپ کا مثل فسقنا الغیث ولا تجعلنا من القانطین. یہ الفاظ کہتے تھے اور پھر درخواست کرتے تھے او ابو الفضل یعنی عباس آپ بھی پڑھ لیں. عباس فرماتے تھے حضرت عباس اے اللہ مصیبت نہیں آتی مگر گناہ کی وجہ سے, اے اللہ مصیبت نہیں ہٹتی مگر توبے کے ساتھ. اور قوم نے مجھ کو آگے کیا اور قوم میرے پیچھے ہے. لے مکانی من نبی کا کیونکہ میرا قرب ہے نبی کے ساتھ. اور یہ میرے ہاتھ ہیں, ہمارے ہاتھ ہیں گناہوں کے ساتھ اور پیشانی ہے توبہ کے ساتھ. فسقنا الغیث
ہم پر بارش برسا دو. لکھا ہے کہ آسمان نے اپنے بادلوں کو کھولا اور بارش ہوگی. قال اللهم انا كنا نتوسل اليك بنبينا صلى الله عليه وسلم فتسقينا. ہم سوال کرتے تھے نبی کے واسطے سے, اور اگر نبی موجود ہے تو دعا بھی ہے توسل بھی ہے. انا نتوسل اليك بعلم نبينا, اور ہم آپ کے سامنے وسیلہ پیش کرتے ہیں نبی کے چچا کے ساتھ. وہ موجود ہے تو دعا بھی کریں گے, ہم توسل بھی کرتے ہیں. بس قدا تعارف اس کو اس میں یہ بتایا, جو آدمی موجود ہے اس کے ساتھ توسل بھی کر سکتے ہیں اور ان کو دعا کے لیے آگے بھی کر سکتے ہیں. وہ داعی اور سائل بھی ہو اور متوسل بھی ہو. ایک توسل شرکی ہے کبھی اور ایک توسل جائز ہے. توسل شرکی یہ ہے کہ جس کے ساتھ وسیلہ ہے اس سے مانگ لے کہ ہمارا یہ کام کر لے, ہمیں بچہ دے دے, ہمیں فلاں چیز دے دے, یہ توسل شرکی ہے. اور ایک توسل شرعی ہے. توسل شرعی یہ ہے کہ مانگنا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ سے, لیکن فلاں بزرگ اور فلاں ولی کی وسیلے سے, کیونکہ ہمیں ان سے محبت ہے. اب یہاں یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے توسل کی بات آئی, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے توسل کو ذکر کیا, جیسے آپ نے مشکات میں پڑھا وفینا نبی یعلم ما فی غدی. ہمارے اندر نبی ہے, کل کی باتوں کو جانتے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو رد کیا, مت پڑھو یہ, لیکن توسل کو رد نہیں کیا, جس سے معلوم ہوا کہ توسل جائز ہے. باب تحويل الرداء في الاستسقاء. وفي ليله قال حدثنا اسحاق قال حدثنا وهب بن جرير قال اخبرنا شعبة عن محمد بن ابي بكر عن عبد العزيز بن تميم عن عبد الله بن زيد رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم استسقى فقلب رداءه. امام اور مقتدی سب عند الائمۃ الثلاثہ اور احناف کے نزدیک. ابو حنیفہ کا اصل مذہب یہ ہے کہ تحویل رضا مسنون نہیں ہے, مستحب نہیں ہے, بلکہ تحویل رضا صرف اشارت انقلاب احوال کی طرح ہماری حالت کو بدل دے. لیکن احناف کا فتویٰ یہ ہے کہ تحویل رضا ہے اور صرف امام کے لیے ہے, اور جس روایت میں تحول الناس کا لفظ آیا ہے تو تحول الناس کا مطلب یہ ہے کہ تحول الناس الى القبلۃ, لوگ قبلے کی طرف متوجہ ہو گئے. مستدرک حاکم میں ہے تحول رداءه لیتحول القحط, چادر کو اس لیے پلٹ دیا تاکہ قعد سالی ختم ہو جائے اور قعد سالی کی حالت بدل جائے. تحویل رضا کی دو شکلیں ہیں, ایک یہ ہے کہ دایاں بایاں کرے, بایاں دایاں کرے, اوپر نیچے کرے, نیچے اوپر ہو جائے, ایک شکل یہ ہے. دوسری شکل یہ ہے جو آسان ہے کہ صرف دایاں کو بایاں کرے, بایاں کو دایاں کرے, اور اوپر نیچے اوپر اس کی ضرورت نہیں ہے. یہ دونوں طریقے ہیں. بعض کہتے ہیں کہ اگر جبہ جیسی چیز ہے, جبہ, اس میں دایاں بایاں کرے, بایاں دایاں کرے, اور اگر چادر ہے تو اس میں دایاں بایاں بھی ہو جائے, اوپر نیچے بھی ہو جائے. جیسے آپ کو بتایا تھا ابن ماجہ میں, اور یہ دوبارہ آپ کو بتا دیں گے. آج کل بارش نہیں ہے, مصیبتیں آتی ہیں. یہ دیکھو چادر ہے,
امیر رضا کے دو طریقے ہیں. ایک طریقہ یہ ہے, پہلے ہم نے چیئرمین سے کرایا تھا لیکن چیئرمین کو تکلیف نہیں دیں گے, دوبارہ ختم ہو کیا کریں گے. یہ طریقہ تو یہ ہے جو بہت آسان ہے, یہ ہے یوں کر لیں, دایا بایا ہو گیا, بایا دایا ہو گیا. یہ طریقہ. دوسرا طریقہ ہے سائنٹیفک, یہ ہے اب یہ دایا ہے یہ بایا ہے, اب اس کو یوں کر لیں, دایاں کو بائیں کی طرف کر دے, بایاں کو دایاں کی طرف کر دے, ہاتھوں پھر یوں کر دے, یہاں سے اس کو اتار دیں, اتر گئے پھر یوں کر دیں, دایاں بایاں بھی ہو گیا اوپر, کیونکہ ہاتھ میری نیچے تھی ابھی اوپر ہو گئے, یہ حصہ نیچے تھا تو اوپر, سمجھ میں. یہ ہم بہت تکلیف سے کرتے ہیں, اور ہم نے جس استاد سے فقہ کی کتاب میں پڑھا تھا تو وہ لمبی چادر, یہ چھوٹی چادر ہوتی ہے ہمارے ہاں تو لمبی چادر ہوتی ہے, وہ لمبی چادر کو یوں کرتے تھے جو بہت آسانی کے ساتھ اوپر گھومی تھی نیچے کی بزرگ کی بات ہے تو بیکار ہو. والا طریقہ ہے, تنقیس کا مطلب ہے جو مشکل والا طریقہ ہے, تنقیس الٹنے کو کہتے ہیں, اس لیے کہ تنقیس میں تین چیزیں آئی, دایاں بایاں ہوا, بایاں دایاں ہوا, یہ دو, اور نیچے اوپر ہو گیا, اوپر نیچے ہو گیا, اور اس کے علاوہ جو اس طرف تھا وہ اس طرف ہو گیا, جو اس طرف تھا وہ اس طرف, تین چیزیں اوپر نیچے بھی ہو گیا, دایاں بھی بایا بھی ہو گیا, اور جس جو چہرہ اس طرف تھا وہ اس طرف ہو گیا, جو اس طرف چہرہ تھا وہ اس طرف ہو گیا, سطح. اس میں مضمون مذکور ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خرج الى المصلى فاستقبل القبلة وطلب رداءه, وكانت رداءه كان ست اصابع, چھ ذراع کی رداء تھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طولا, اور تین ذراع عرضا, اور قدار چار ذراع اور دو بالش, یہ طولاً اور عرضاً ذراعین و شبر, النبی صلی اللہ علیہ وسلم خرج الى المصلى فاستسقى فاستقبل القبلة وطلب رداءه وصلى ركعتين, قال ابو عبد الله كان ابن عيينة يقول هو صاحب الاذان, صاحب الاذان عبد الله بن زيد ابن عاصم, لیکنه وہم فیه, لیکن ان سے خطا ہوئی ہے غلطی, اس لیے کہ یہ عبداللہ ابن زید ابن عاصم مازنی ہے, اور وہ عبداللہ ابن زید ابن عبد ربه ہے, مازن الانصار, انصاری وہ بھی ہے یہ بھی ہے, لیکن دونوں الگ الگ ہیں. وہم فیه یا وہم فیه, اس میں وہم اور خطا ہے, بانتقام الرب عز وجل من خلقه بالقحطه, اللہ تعالیٰ مخلوق سے قحط سالی کے ساتھ انتقام لیتے ہیں, بدلہ اور عقوبت ڈالتے ہیں, اذن تو ہے کہ محارم ہوں, جب اللہ تعالیٰ کے محرمات کی بے عزتی ہوتی ہے, یعنی محرمات کا ارتکاب کیا جاتا ہے, رجمۃ الباب کا مقصد ہے سبب القحط,
اور ساری غضب اللہ تعالیٰ کا غضب ہے، اللہ کے غضب کو دور کر دو. اگر کوئی کہے اس میں کوئی حدیث نہیں ذکر مذکور، تو جواب یہ ہے اس میں طالب علم کو متوجہ کیا کہ تم خود تلاش کرو. ابن مسعود رضی اللہ عنہ کی حدیث جو صفحہ کی ابتدا میں گزری ہے اس میں یہی ہے کہ جب مشرکین نے بہت مقابلہ شروع کیا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اذیت دی اور اعراض کیا تو فرمایا اللہم صبعن کا صبری یوسف علیہ السلام، فاخذتهم سنۃ تو قد سالی نے ان کو پکڑ لیا. اس حدیث کو یہاں درج کریں. باب الاستسقاء فی المسجد، ترجمہ کا مقصد ہے کہ خروج لازم نہیں ہے بلکہ اپنا خروج سنت موقت بھی نہیں ہے، مستحب ہے کہ نکلے کیونکہ ایک مرتبہ نکلے ہیں، لیکن مسجد میں بھی استسقاء کر سکتے ہیں. استسقاء مسجد کے ساتھ مناسب ہے کیونکہ استسقاء اللہ تعالیٰ کے سامنے عاجزی اور مسجد عاجزی کی جگہ ہے. مسجد جامع بڑی مسجد جس میں جمعہ حدثنا محمد قال حدثنا ابو جمرہ انس بن عیاض قال حدثنا شریک بن عبداللہ بن ابی نمر انہ سمع انس بن مالک یذکر ان رجلا دخل یوم الجمعۃ من باب، ایک آدمی داخل ہوا، کہتے ہیں خارجہ ابن حسن جو عیینہ ابن حسن کے بھائی ہیں، کان بجاہر منبر، منبر کے سامنے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قائم یخطب، فاستقبل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ حضرت کے سامنے آیا قائم جبکہ وہ کھڑے تھے. فقال یا رسول اللہ حلقت الاموال، اموال برباد ہو گئے اس لیے کہ آج سالے کی وجہ سے گھاس چھارا نہیں ہے تو جانور برباد ہو گئے، من قطعت السبل اور راستے منقطع ہو گئے اس لیے کہ راستے میں پانی نہیں ہے، جب لوگ جائیں گے جانوروں کو لے جائیں گے تو کیسے جائیں گے پانی نہیں. فدعو اللہ ان یرسل، اللہ سے دعا کرے کہ ہم پر بارش برسا دے. قال فرفع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یدیہ فقال اللہم اسقنا اللہم اسقنا اللہم اسقنا تین مرتبہ. اب اس کے لیے نہ خروج ہوا، نہ سہارا میں گئے، نہ قلب رضا ہوا اور نہ دوسری کوئی چیز ہو گئی. قال انس فلا والله فلا یعنی فلا حاجت الى القصب ومع هذا والله، قصب کی ضرورت نہیں لیکن اس کے باوجود میں کہتا ہوں والله، یا اللہ زائد ہے. نرى في السماء من سحاب بادل ولا قذع اور نہ ٹکڑا سحاب کا، ولا شيء اور نہ اس کا حصہ، ولا بيننا وبين سلع من بيت ولا دار، اور ہمارے اور سلع پہاڑ کے درمیان کوئی گھر یا مکان بھی نہیں تھا، بیت کمرہ دار مکان، یعنی یہ بھی نہیں تھا کہ سلع پہاڑ کے اوپر بادل تھا اور ہم نہیں دیکھ رہے تھے، اس لیے کہ ہمارے اور سلع کے درمیان کوئی گھر نہیں تھا کہ بادل چھپ گیا ہو. قال فطلعت من ورائه سحاب، تو سلع پہاڑ کے پیچھے سے ظاہر ہوا بادل، وہ بادل مثل الترس ڈھال کی طرح، جو ڈھال چھوٹا سا ہوتا ہے. لما توسطت السماء انتشرت، جب آسمان کے درمیان میں آیا تو پھیل گیا. لما امطرت، اس بارش برسائی، یہاں خروج نہیں ہوا. ہاں خروج مسلح ہوا سن 6 ہجری میں یا سن 7 ہجری میں، ہاں خروج مسلح ہوا تبوک کے بعد، سن 6-5 میں نہیں، تبوک کے بعد.
پھر بارش برسائی. قال فوالله ما رأينا الشمس سبتا, تو ہم نے شمس کو نہیں دیکھا. سبتا ایک اسبوع ہے, ایک ہفتہ. سبتا کہتے ہیں سنیچر کو, اور چونکہ ہفتہ جمعے سے جمعے تک ہے, جب جمعے سے جمعے تک ہے تو جب جمعہ ختم ہوتا ہے تو اس رات کو سنیچر ہے, اس لیے سنیچر کا ذکر ہوا کہ ہفتہ ختم ہوتا ہے جمعے پر اور سنیچر سے ابتدا ہے. مدخر من ذلك الباب في الجمعة الآتية, ورسول الله صلى الله عليه وسلم قال يخطب فاستقبله قائلا فقال هلكت الأموال وانقطعت السبل فادع الله أن يمسكها, دعا کرے کہ اللہ تعالیٰ بارش کو روک دے. یہ آپ کو پہلے بتایا تھا لیکن یہاں خلاصہ کے طور پر پھر بتاتا ہوں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے دعا اور بد دعا چار مرتبہ ثابت ہے. بارش پر بد دعا کی جب انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیر پر بچہ دانی گرا دی. نمبر دو, بد دعا کی مضر قبیلے پر. اے مضر, اللہ تبارک و تعالیٰ مضر پر قحط سالی ڈال دے, یہ بھی دے. اور یہ سن چار ہجری میں. اور نمبر تین, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مصلی نکلے. جب مصلی نکلے ہیں تو میں نے کہا بعد تبوک, لیکن یہ غلط ہے, خروج الی المصلی سن چھ ہجری میں. اور نمبر چار, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تبوک کے بعد دعا فرمائی. غزوہ تبوک سے واپسی کے بعد جو دعا فرمائی ہے یہ وہی دعا ہے جو آپ نے پڑھی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خطبے میں دعا فرمائی. یہ خطبے میں دعا بعد تبوک, اس لیے میں نے دوبارہ بیان کی تاکہ تصحیح ہو جائے. ورفع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یدیہ ثم قال اللهم حوالینا ولا علینا. حوالینا, حوالنا, حوالینا, یہ سب الفاظ آتے ہیں. اور حوالینا کا مطلب یہ ہے ہمارے اطراف میں ہو. حوالنا, حوالینا, یہ بھی جمیع الجهات. اللهم انزل المطر حوالینا, اے اللہ بارش برسا دے اطراف میں جہاں ضرورت ہو. ولا علینا, ولا تنزل علینا, اور ہم پر نہ ڈالے, ہم پر نہ برسائے. حاشیہ میں لگتا ہے یہ ولا واو علت کے لیے, اس لا تنزل علینا, اس لیے کہ ہمیں ضرورت نہیں ہے. اور پھر حاشیہ میں لکھتا ہے جیسے تجوع الحرۃ ولا تأكل بثديها, شریف عورت بھوک کو برداشت کرتی ہے لیکن ولا اذ لا تأكل, اس لیے کہ وہ نہیں کھاتی پستان کے ساتھ, یعنی دودھ کی اجرت نہیں لیتی. یہاں بھی واو علت کے لیے, اذ لا علیہ. اللهم على الآكام والجبال, اے اللہ نازل فرما دے على الآكام کیلوں پر, بھیڑ وہ جبال پہاڑ, وزرا زرا کے معنی ہیں پھیلی ہوئی پہاڑ, تو پہاڑ پھیلی ہوئی ہے. والاودیت اور وادیاں, اس میں پہاڑوں سے پانی بہتا ہو. منابت الشجر, درختوں کی اگنے کی جگہ. قال فانقطعت السحابة, خرجنا نمشي في الشمس, ہم دھوپ میں چل رہے تھے. ایک روایت میں ہے بل آجام, آجام کا مطلب جھاڑیوں پر اور گھنے درخت, جہاں بہت درخت ہو وہاں. ہم قال شریک مسائل کو انسن اول رجل الاول قال لا ادري, مجھے معلوم نہیں وہ ہے یا کوئی اور ہے.
اس سے معلوم ہوا اس دعا سے کہ رحمت کے منقطع ہونے کی دعا نہیں کرنا چاہیے، بارش رحمت ہے، بلکہ رحمت کی ضرورت نہ ہو تو رحمت کے منتقل ہونے کی دعا کرنا چاہیے، یا اللہ ہمیں اس رحمت کی ضرورت نہیں ہے، اب رحمت زحمت بن رہی ہے، اس رحمت کو وہاں پر برسا دے جہاں رحمت کی ضرورت ہے، انقطاع الرحمت کی جگہ انتقال الرحمت کی دعا کرنی چاہیے، پھر اس میں یہ نہیں ہے کہ فلان جگہ برسا دے، جہاں جہاں ضرورت ہو وہاں برسا دے، اور یہ بطور علامت ہے کہ جہاں گھنے درخت ہیں، جہاں پر جھاڑیاں ہیں، جہاں پر باغات ہیں، جہاں منابت الشجر ہے، وہاں بارش کی ضرورت ہوتی ہے عام طور پر، تو اگر وہاں ضرورت نہ ہو تو وہاں کے لیے بھی دعا نہیں ہے، بلکہ جہاں جہاں ضرورت ہے وہاں دعا، وہاں کے لیے دعا کرنا، اس کے بعد جو باب فرمائیں گے اس باب میں یہ کہیں گے کہ اگر استسقاء کے لیے مصلی نکلے تو دعا کرے مستقبل قبلہ، اور اگر دعا بارش کے لیے دعا ہو اور خطبۃ الجمعہ میں ہو، جمعہ کے خطبہ میں ہو، تو وہ ہو مستقبل الناس، لوگوں کی طرف منہ کرنا، یہی دونوں میں فرق ہے.